बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, शिहाब भाई जैसे जैसे अपने सफ़र पर आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे उनके सामने अजीब अजीब वाक़े पेश आ रहे हैं। इनके लिए हर पड़ाव, इनके लिए हर एक नई आजमाइश और नया इम्तिहान लेकर आ रहा है। अल्लाह पाक हमारे शिहाब भाई को हर बला और मुसीबत से महफूज रखे और उनके इस मुबारक सफ़र को महफूज फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आप भी एक बार कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिख दें। आज की इस वीडियो में हम आपको शिहाब भाई का एक ऐसा ही हैरत अंगेज़ वाक़या बताने वाले हैं जो उस वक्त पेश आया जब शिहाब भाई एक जिस्म फरोशी के अड्डे के सामने से गुजर रहे थे। उस वक्त शिहाब भाई के सामने एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसके बारे में यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और सबसे पहले आप शिहाब भाई के लिए इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दें। मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शाम का अंधेरा फैलने लगा था, हर तरफ खामोशी का आलम था। सारे परिंदे अपने अपने घोंसलों में जा चुके थे और आसपास के लोग भी अपने अपने घरों में चले गए थे। इस वक्त शिहाब भाई एक ऐसी जगह से गुजर रहे थे जहां पर लोग जल्दी सोने के आदी थे। मगरिब का वक्त होते ही लोग बाजार बंद करके अपने अपने घरों में चले जाते थे। लेकिन एक शिहाब भाई थे जो अपना पैदल हज का सफ़र जारी किए हुए थे। उनके साथ इलाके की कुछ पुलिस भी थी जो उनका इस सफ़र में साथ दे रही थी। मगर शिहाब भाई के साथ भी कुछ ऐसा होने वाला था जिनके बारे में शिहाब भाई ने सोचा भी नहीं था। वो तो सिर्फ अपने धुन और लगन में चले जा रहे थे। लेकिन शिहाब भाई की कोशिश हुआ करती थी कि कभी भी वो कोई अपनी नमाज को कज़ा न होने दे। इसलिए जब भी नमाज का वक्त हो जाता वो वहीं पर रुक जाते और अपनी नमाज अदा करते। लेकिन आज वो जिस इलाके से गुजर रहे थे उनके वो गुमान में कभी आया भी नहीं था। शिहाब भाई तो सिर्फ एक ही बात सोचे जा रहे थे कि मगरिब की नमाज का वक्त हो गया है और अब उन्हें नमाज अदा करनी है। इसलिए फिर वो एक जगह पर रुके और चारों तरफ अपनी नज़रें दौड़ाईं। उस वक्त उनकी नज़र एक ऐसे घर पर पड़ी जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था। उस घर का दरवाज़ा खुला हुआ देखकर शिहाब भाई को ख्याल आया कि क्यों ना इस घर में ही नमाज अदा कर ली जाए। यही सोचकर फिर वो उस घर की तरफ जाने लगे। जैसे ही वो उस घर के करीब पहुंचे तो उन्होंने देखा कि उस घर के अंदर एक रंगीन पर्दा लटक रहा था। शिहाब भाई ने दरवाजे को धीरे से बजाया तो अंदर से किसी की कोई भी आवाज़ ना आई। ऐसा लगा कि उस घर में कोई ना हो, मगर ऐसा कैसे हो सकता था क्योंकि घर का दरवाज़ा भी खुला हुआ था और घर के अंदर से रोशनी भी आ रही थी। यही सोचकर शिहाब भाई ने एक बार फिर से उस घर का दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से आवाज़ आई कि कौन हो, अंदर आ जाओ। वो आवाज़ एक औरत की आवाज़ थी जो बड़े ही अजीब से लहजे में बोल रही थी। ये सुनकर शिहाब भाई एक अजीब सी उलझन में पड़ गए। लेकिन फिर उन्होंने हिम्मत करके ऊंची आवाज़ में कहा, मोहतरमा मैं मुसाफिर हूँ, मगरिब की नमाज अदा करना चाहता हूँ। अगर वज़ू के लिए थोड़ा पानी मिल जाए तो आपकी बहुत मेहरबानी होगी। उनकी ये बात सुनकर वहाँ पर कुछ लम्हे के लिए खामोशी छा गई। लेकिन फिर अचानक से घर का पर्दा हटा और एक इंतहाई खूबसूरत लड़की अपने सर पर दुपट्टा जमाए सामने आ गई और कहने लगी, आइए जनीब तशरीफ़ लाएं। उस लड़की ने निहायत अदब से उनको अंदर आने को कहा और उसको देखकर शिहाब भाई ने अपना सर झुका लिया क्योंकि वो ना महरम खातून से ज़्यादा बात नहीं किया करते। लेकिन उस वक्त उनकी मजबूरी थी, इसलिए फिर शिहाब भाई उस लड़की के साथ घर के अंदर दाखिल हो गए। घर के अंदर जाते ही शिहाब भाई को कुछ अजीब सा महसूस होने लगा। उस घर में बहुत ज़्यादा खुशबू फैली हुई थी और घर के अंदर एक और कमरा था जिसमें बहुत सारी लड़कियां और औरतें बैठी हुई बातें कर रही थी। वो उनको देखकर शिहाब भाई दिल ही दिल में परेशान हो गए। उन्हें लग रहा था कि वो शायद किसी गलत जगह पर आ गए हैं, लेकिन उनके दिल में अब भी अपनी नमाज की फिक्र थी। जैसे ही वो वज़ू कर चुके तो उन्होंने देखा कि एक लड़की उनके सामने जानमाज लेकर खड़ी थी। ये देखकर शिहाब भाई काफ़ी परेशान हो गए क्योंकि उन्हें इस बात का बिल्कुल ही अंदाज़ा नहीं था कि वो जिस घर में आए हैं उसमें मुसलमान रहते हैं। खैर उसके बाद में शिहाब भाई ने शुक्रिया के साथ जानमाज अपनी नमाज की नियत बांध ली। शिहाब भाई को नमाज पढ़ता देखकर वो सारी की सारी लड़कियां और औरतें उसी कमरे में आ गईं और ना जाने क्यों शिहाब भाई को देखने लगी। जैसे ही शिहाब भाई ने अपनी नमाज मुकम्मल की और जैसे ही सलाम फेरा तो उन सारी लड़कियों को देखकर शिहाब भाई हैरान और परेशान हो गए और अपनी जगह से उठ गए। फिर वो वहाँ से वापस जाने की इजाज़त मांगने लगे। शिहाब भाई ने ये कभी नहीं सोचा था कि वो लड़कियाँ उनसे क्या मुतालबा करने वाली हैं, क्योंकि उनको देखकर शिहाब भाई को कुछ अंदाज़ा होने लगा था कि वो सब लड़कियाँ कौन हैं और क्या करती हैं, मगर उन्होंने अपनी ज़ुबान को खामोश रखा। क्योंकि शिहाब भाई का जब भी कहीं पर लड़कियां और औरतें इस्तकबाल करने आती तो वो उन्हें हाथ के इशारे से दुपट्टा ओढ़ने की तरकीब देते रहते थे। उन्हें बिल्कुल भी गवारा नहीं था कि उनके इस्तकबाल में कोई लड़की आए या फिर बच्चियां बेहिजाब सड़कों पर ऐसे ही खड़े रहें। और शिहाब भाई
کہ اس کام سے انہیں کافی فائدہ بھی ہوتا تھا۔ اس بات سے کئی لڑکیوں نے حجاب پہننا شروع کر دیا، مگر آج شہاب بھائی جہاں پر موجود تھے وہاں کی عورتیں تو پہلے ہی اپنے سروں کو ڈھکے ہوئے تھیں، مگر پھر بھی شہاب بھائی کو نہ جانے یہ کیوں محسوس ہو رہا تھا کہ یہ جگہ ان کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ شہاب بھائی نے جب ان سے اجازت مانگی تو ان سب نے انہیں روک لیا۔ ایک لڑکی آگے آئی اور کہنے لگی کہ کیا آپ کا نام شہاب چتر ہے؟ شہاب بھائی نے اپنا سر جھکا کر ہاں میں جواب دیکھ کر پھر وہ ساری لڑکیاں ان کے سامنے آ گئی اور ان کو اس طرح سے دیکھنے لگیں جیسے کہ ان کی کوئی من کی مراد پوری ہو گئی ہو۔ وہ سب لڑکیاں کہنے لگیں شہاب صاحب ہم آپ کو آج جانے نہیں دیں گے، آج جب آپ ہمارے قریب کھانے پر آ ہی گئے ہو تو آپ کو آج رات کا کھانا بھی ہمارے ساتھ ہی کھانا ہوگا، اور کیا یہی اچھا ہوگا اگر آپ آج رات یہیں پر قیام کر لو۔ تو یہ سن کر شہاب بھائی نے اپنا سر جھکا لیا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کا دل دکھے، لیکن وہ ایسے گھر میں کیسے قیام کر سکتے تھے جس میں گناہ کا کاروبار ہوتا تھا۔ شہاب بھائی ان سے کچھ کہنا نہیں چاہتے تھے، لیکن یہ بات ان کے دل میں شدت سے کھٹک رہی تھی۔ وہ سوچ رہے تھے کہ اگر آج انہوں نے یہ موقع گنوا دیا تو وہ خود کو کبھی معاف نہیں کر پائیں گے، شاید قدرت اسی لیے ان کو اس دروازے پر لے کر آئی ہے۔ یہی سوچتے ہوئے پھر شہاب بھائی ایک کرسی پر بیٹھ گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں یہاں پر تبھی قیام کروں گا جب آپ میری بات مانو گے۔ شہاب بھائی کی یہ بات سن کر وہ سب لڑکیاں ایک دوسرے کو عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگیں۔ پھر کہا کہ ایسی کیا بات ہے شہاب بھائی، آپ جو کہو گے ہم ماننے کو تیار ہیں۔ تو یہ سن کر شہاب بھائی نے کہا میری بہنوں پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کا ذریعہ کام کیا ہے، یعنی کہ آپ کا دھندا کیا ہے۔ شہاب بھائی سوچ رہے تھے کہ کاش ان کا یہ خیال غلط ہو جائے، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ یہ سن کر جو لڑکی سب سے آگے تھی اس نے اپنا سر جھکا لیا۔ تبھی پیچھے سے ایک لڑکی کی آواز آئی کہ ہمارا دھندا جسم فروشی کا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ شہاب بھائی نے فوراً اپنی آنکھیں بند کر لیں اور دل ہی دل میں استغفار کرنے لگے۔ پھر کچھ دیر بعد خاموش رہنے کے بعد بولے میری بہنوں آپ کو ایسی کیا مجبوری ہے کہ آپ نے اس گناہ کے راستے کو چنا ہے؟ تو یہ سن کر ایک لڑکی کہنے لگی کہ مجھے اپنے چھوٹے بھائی بہنوں کا پیٹ پالنا تھا، اس لیے میری قسمت مجھے یہاں لے آئی۔ دوسری لڑکی نے بتایا کہ وہ کسی کی محبت کے لیے اپنے گھر سے بھاگی تھی، مگر اس لڑکے نے اسے یہاں پر بھیج دیا۔ ان لڑکیوں میں سے سب نے اپنی الگ الگ کہانیاں سنانی شروع کر دی۔ پھر انہوں نے بتایا کہ صاحب یہاں پر ہر کوئی مجبور ہے، کوئی بھی اپنے شوق سے یہ گھنونا کام نہیں کرتی ہے۔ یہ سب سن کر شہاب بھائی رو پڑے اور اتنا زیادہ روئے کہ ان کی ہچکیاں بن گئیں، اور پھر کافی دیر تک وہ زاروں قطار روتے رہے۔ شہاب بھائی کو روتا ہوا دیکھ کر کئی لڑکیاں بھی رو پڑیں، کچھ اپنے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کرنے لگیں۔ پھر شہاب بھائی اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہنے لگے میری بہنوں میری بچیوں میں تم سے سخت شرمندہ ہوں کہ سماج نے تم سب کو اس راستے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے، مگر کیا تم اپنے رب پر یقین نہیں رکھتی ہو؟ یہ سن کر ان ساری لڑکیوں نے اپنا سر جھکا لیا اور خاموش ہو گئیں۔ پھر شہاب بھائی نے کہا کہ میں مانتا ہوں کہ تم سب اس دلدل میں پھنس گئی ہو اور اب اس میں سے نکلنا تمہارے لیے مشکل ہے، لیکن اگر تم سب وعدہ کرو کہ تم سب اس گناہ سے نکلنا چاہتی ہو اور اللہ سے توبہ کرو گے تو میرا رب نہ صرف تم کو بخش دے گا بلکہ تمہیں یہاں سے نکال بھی دے گا، اور پھر ایسی ایسی جگہ سے تمہیں رزق عطا کرے گا جہاں سے آپ نے کبھی گمان بھی نہ کیا ہوگا۔ یہ سن کر وہ ساری لڑکیاں رونے لگیں اور کہنے لگیں شہاب بھائی آپ کا یہ سماج ہمیں کبھی قبول نہیں کرے گا۔ شہاب بھائی نے ان کو دلاسا دیا اور کہنے لگے کہ جب تم سچے دل سے توبہ کرو گی تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی کوئی راستہ نکال دے گا، اور میں ایک ایسی خاتون کو جانتا ہوں جو ایک بہت بڑے NGO سے تعلق رکھتی ہے، وہ تم سب کا نہ صرف نکاح کا بندوبست کر دے گی بلکہ آپ سب کی ہر ممکن مدد بھی کرے گی، بس آپ اپنے دل میں یہاں سے نکلنے کا پکا ارادہ کر لیں۔ یہ سن کر وہ ساری لڑکیاں خوشی کے آنسو رونے لگیں کیونکہ وہ سب اس ناپاک اور گندی زندگی سے چھٹکارا پانا چاہتی تھیں۔ پھر شہاب بھائی نے اسی وقت اس خاتون کو فون لگایا اور ان سے بات کی اور ان خاتون کو ان سب لڑکیوں کی ساری بات بتائی۔ اس خاتون نے وعدہ کیا کہ وہ بہت ہی جلد ان کے پاس پہنچ جائے گی۔ اس کے بعد شہاب بھائی نے ان سب لڑکیوں سے کہا کہ ابھی تم سب اپنی نماز توبہ ادا کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، آج کے بعد تمہاری یہ جگہ پاک صاف ہونی چاہیے۔ ان سب نے اس کا وعدہ کیا اور پھر نماز توبہ پڑھنے لگی۔ شہاب بھائی کے سر سے ایک بہت بڑا بوجھ اتر چکا تھا، اب انہیں اپنے رب کے آگے شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا۔ پھر جب شہاب بھائی وہاں سے رخصت ہونے لگے تو ایک لڑکی ان کے سامنے آ گئی اور زور زور سے رونے لگی۔ اس نے بتایا کہ جس دن سے میں نے آپ کا نام سنا ہے کہ آپ پیدل حج کے سفر پر جا رہے ہیں، تب سے میں آپ کے لیے بہت دعائیں کر رہی تھی اور ساتھ میں یہ بھی دعا کر رہی تھی کہ میری آپ سے ملاقات ہو جائے، اور آج اللہ نے میری یہ دعا سن لی اور آپ سے ملاقات ہو گئی، اور جس دعا کے لیے میں آپ سے ملنا چاہتی تھی میری وہ دعا پوری ہو گئی۔ وہ اللہ کے حضور توبہ کرنا چاہتی تھی اور شہاب بھائی سے
دعا کے لیے درخواست کرنا چاہتی تھی۔ یہ سن کر شہاب بھائی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے اس لڑکی کے سر پر اپنا ہاتھ رکھا اور کہنے لگے کہ میں آپ کے لیے اللہ کے گھر ضرور دعا کروں گا۔ اس کے بعد ان سب لڑکیوں نے خوشی خوشی شہاب بھائی کو وہاں سے رخصت کر دیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔